बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफा मान मैदान के प्लेटफॉर्म से। अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा जनाब, थंबनेल पर आपने देख लिया होगा साइफर केस फंदा, डेडलाइन दे दी, इमरान खेल ख़त्म, अब आगे क्या होगा। और उसके साथ साथ जो शेख रशीद साहब जनाब मजदूर, क्या बात है जी। साथ साथ जनाब चाय का भी वक्त है, और अक्सर जब व्लॉग करने के लिए वक्त मिलता है तो यानी उस वक्त मेरा चाय का भी, तो चाय पीने जनाब मैं बड़ा ही वो जन कहना त्रोड़ की टैब, ठीक है जी। चाय पीना लाजमी होती है, तो साथ साथ जनाब चाय भी चलेगी जी। तो जैसे कि आपको पता है कि वो साइफर केस, वो जो 27 मार्च को जलसा, और अमरीकियों ने मुझे निकाला, वो जो खान साहब ने लेफ्ट हैंड, हाँ जी लेफ्ट हैंड में पकड़ कर जो एक साइफर, एक जो सफ़ेद सफ़ा था जेब से निकाल के खान साहब ने यानी लहराया था। और उस वक्त जब सब लोग कह रहे थे कि देखो खान साहब कितने दिलेर हैं और खान साहब ने अवाम में किस तरह शऊर दे दिया, तो इस आजिज़ ने उस वक्त भी अपने दोस्तों के जो व्लॉग्स हैं उसमें कमेंट बॉक्स में और फेसबुक पर यानी मेरे यानी कॉलम्स पढ़े हैं, तो मैंने ये लिखा था कि ये आगे चलकर खान साहब के लिए जो है वो यानी फंदा साबित होगा। और खान साहब की सियासत जो मेरी पहले ही प्रिडिक्शन है कि अपने हिस्से की वो कर चुके हैं, अब आगे इनका कोई काम नहीं है, तो ये जो 6 महीने रह गई थी वो उसकी वजह से ख़त्म हो जाएगी। तो जनाब यानी ऐसे ही हो रहा है यानी आपके सामने। और फिर इसी दौरान जनाब जड़े थे जिहादी सन, वो जो लौंडे लपाड़े, जो हमारे भाई मसूर अली खान साहब ने जो डिग्री दी है, उन लौंडे लपाड़ों ने जिस तरह जनाब इस साइफर के मामले को, कि साइफर का मतलब नहीं पता कि इबलाग किए, वो कहते ना पढ़ा ना लिखा, नाम मौली मोहम्मद आलिम वल मौली मोहम्मद फाजिल। और जिस तरह उन्होंने फिर इमरान खान साहब ने जनाब वलीउल्लाह तो थे यानी पहुँचाया, और जिस तरह जनाब साइफर की हो गया, कागज़ था, ये हो गया, वो हो गया जनाब, अवाम को पता लगना चाहिए बग़ैर डिप्लोमेटिक एक जो एथिक्स होते हैं, ठीक है जी, एक सफारतकारी के जो एक असूल ज़ाब्ते होते हैं, उनको एक साइड पे यानी रखते हुए उन लौंडे लपाड़ों ने जो किया। और रही सही कसर जो खान साहब ने जिस तरह यानी अवाम नास को बदरा किया, जिस तरह यानी एक गल, और इसमें फिर हमारे जनाब जो अदारों के यानी उस वक्त के सीनियर्स थे, यानी उनको जिस तरह यानी रगड़ा दिया, जिस तरह अदारों को कंट्रोवर्शियल बनाया, फिर वो कंट्रोवर्सी होती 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 मोहसिन नकवी साहब तक भी आ गई थी कि मुझे मोहसिन नकवी साहब ने निकलवाई, जो वज़ीर आला पंजाब है डॉन के जो एग्जेक्टिव हैं। तो जनाब मैं इस आजिज़ ने उस वक्त ही अपने जो हमारे पीटीआई के यहाँ दोस्त आते हैं, अहमद भाई हैं, अहदेदार भी रहे हैं, हूँ वैसे वो तौबा कर चुके हैं वीडियो बयान देख के, तो वो भी कहते थे ना कि जनाब की इनकलाब लाया है खान साहब। तो मैं उनको उस वक्त भी कहता था कि जनाब है यानी फंदा बचेगा। और इसके बाद खान साहब की सियासत जो मुझे तो पहले ही पता है कि ये वाक़या ना भी होता तो मेरे हिसाब से वो वक्त पूरा कर चुके थे पहले ही, नज़रिया ज़रूरत के तहत उनको लाया गया था, तो वो नहीं थे उनको मंदे। तो अब वो कहते हैं कि जनाब जी तुम गल्लां करदे सो यानी वो ठीक था। तो अब जनाब जैसे कि इसकी प्रोसीडिंग इस्लामाबाद हाई कोर्ट में यानी हो रही है, तो उसमें जनाब 1 माह की डेडलाइन दे दी गई है खुसूसी अदालत को कि वो इसकी प्रोसीडिंग करके 1 माह के अंदर अंदर वो जो बेंच है या जो जज साहब हैं वो 1 माह के अंदर अंदर जो है इसका फैसला और जो भी नतीजा निकलना है जनाब वो यानी निकालें। तो यहाँ पर ये है जनाब कि वो कर दिया गया है, अपना एक कंपल्शन लगा दी गई है। तो डेफिनेटली इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये ऑर्डर है, तो ऑर्डर पे अमल तो होगा। और ज़्यादा से ज़्यादा खान साहब मेरे ख्याल में यही करेंगे कि इसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज कर देंगे, और वो वहाँ से रिवर्स होकर यही फैसला आएगा। ये मेरा वजदान कह रहा है कि जैसे हूँ उत्थे बंदयाल तो नहीं बैठा या गुलजार नहीं बैठा, या वहाँ पर आसिफ सईद खोसा जड़ा कहता सी जी वो पनामा इधर आप सड़कों पे क्यों जा रहे हो, पनामा लेके आओ, ठीक है, या साकिब वो जो डैम वाला बाबा जी वो नहीं बैठे। यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल जज बैठे हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बैठे हैं, और बाकी जितने मौजूद जज हैं वो एक बड़ी स्ट्रॉन्ग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। उनका अगर आप रवैया देखें पिछले 1-1.5 माह में, जबकि चीफ जस्टिस यानी पाकिस्तान तशरीफ लाए हैं, तो आप देखिए कि उन्होंने अपनी डोमेन से वो बाहर नहीं गए। उन्होंने पार्लियामेंट की सुपरमेसी को माना, जैसे सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर वो जो यानी मेरी प्रोडिक्शन के 100% के मुताबिक जो यानी फैसला है, मैंने आपको बताया था कि 10-5 से वो आएगा, तो इसी तरह वो फैसला आया आपके सामने। और उन्होंने पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी जो है वो उसको माना, उस कानून साजी को उन्होंने नहीं छेड़ा और उस डोमेन में वो नहीं गए।
ٹھیک ہے، اور ایک پیرامیٹر سیٹ کر دیا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے یا سپریم کورٹ کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ اپنی ڈومین سے آگے چل کر پارلیمنٹ کے معاملات میں دخل دے، کہ جب تک کہ کوئی انکانسٹیٹیوشنل کام نہ ہو رہا ہو. تو اس پر ان کے پیرامیٹرز بڑے ایزی تھے. اس کے ساتھ ساتھ اور کئی معاملات آئے ہیں، یعنی آپ نے دیکھے ہیں جیسے جسٹس مندوق خیل صاحب نے ایک فیصلہ دیا اور فیصلہ وہ لکھا ARY کے حوالے سے تھا. ٹھیک ہے جی، اچھا اس میں آپ ان کا دیکھ لیں. اچھا اسی طرح یہ الیکشن کا جو کیس تھا 90 دن کے اندر ہونے والا، اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو 3 رکنی معزز بینچ تھا، دیکھیں انہوں نے پورا سماعت کیا، سب کو سنا، اور اس کے بعد دیکھیں وہ بھی عمر عطا بندیال بن سکتے سن. ٹھیک ہے جی، جیسے عمر عطا بندیال نے اپنی ڈومین سے باہر جا کر پہلے 63A کی تشہیر کروائی منیب اختر سے، انکانسٹیٹیوشنل فیصلہ دیا. اچھا اس کے بعد 14 مئی پنجاب کی دی، لاؤ جی کرا لو پھر. اور جس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان کی تذلیل کروائی، جس طرح یعنی ریاست پاکستان کی تذلیل ہوئی. تو ڈیفینیٹلی جب آپ سیاست کریں گے اور سیاسی بیس پر جب آپ کہیں گے جی ہم ضمیر کے مطابق، یا جی ہم یعنی فیصلہ مرضی کے مطابق کریں گے، یعنی قانون کے مطابق نہیں کریں گے، تو اس کا حشر یہی ہوگا. تو ڈیفینیٹلی جی یہاں پر سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. تو وہ کہنے کا جو میری یعنی مراد ہے یا جو میرا مقصد ہے، یعنی وہ یہی ہے کہ آپ ان کو دیکھیں گے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو یعنی واپس بھیج دے گی کہ جب تک جو لوور کورٹ ہے یا جو خصوصی عدالت ہے، ٹھیک ہے جی، یا ہائی کورٹ ہے، جب تک وہ ایک پروسیس ہے نا کہ پہلے ایک خصوصی عدالت کا فیصلہ کر رہی ہے، لوور کورٹ کر رہی ہے، پھر وہ ہائی کورٹ میں جاتا ہے، پھر وہ سپریم کورٹ میں جاتا ہے. تو ایک جو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ آپ نے اپیل میں بھی آنا ہے، تو وہ سٹیپ بائی سٹیپ. تو ڈائریکٹلی آپ سپریم کورٹ آف پاکستان میں تو نہیں جا سکتے، کیونکہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا بینچ نہیں سن رہا، نہ ہی اس کی پروسیڈنگ وہاں پر ہو رہی ہے. تو ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کو جناب یہاں پر بھی کوئی ریلیف نہیں ملے گا. آپ دیکھیں گے کہ وہ جائیں گے ضرور، ایک خوش فہمی کی بنیاد پر جائیں گے ضرور، لیکن وہاں پر ان کو میرا نہیں خیال کہ یہ سماعت کے لیے منظور بھی ہوگی. اور اگر ہو بھی جائے گی تو اس کا 1 گھنٹے میں وہ فیصلہ کر دیں گے کہ یہ ہماری ڈومین میں آتا ہی نہیں ہے. فیصلہ ہونے کے بعد، ہائی کورٹ سے فیصلہ ہونے کے بعد جب اپیل آتی ہے تو ہم وہ اپیل سنیں گے. تو جناب ایک لمبا ہے، دیکھیں اگر 1 ماہ کے اندر پروسیڈنگ ہوتی ہے، سزا ہوتی ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ پھر کیس ہائی کورٹ میں لگتا ہے 15-20 دن، یا نہیں لگتا 2 مہینے بعد لگتا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا سماعت کے لیے منظور ہوتا تو ڈیفینیٹلی وہ ٹائم لے گا، اور اس کے بعد یہ اپیل سپریم کورٹ آف پاکستان میں رہی. اب وہاں عمر عطا بندیال تو نہیں ہے کہ جو 1 گھنٹے کے بعد عمران خان صاحب کی ظاہری بات ہے کہ یہاں ہزاروں 55,000 کیسز لگے ہیں اور بڑے معاملات ہیں. تو ڈیفینیٹلی ہو سکتا ہے کہ اس کی جو سنائی ہے وہ کہیں جا کر کئی مہینوں کے بعد یا 1 سال کے بعد لگے. تو کم از کم یہ پروسیس اس میں ریلیف اگر کہیں بنتا ہوگا بھی صحیح، تو وہ ملتے 2.5 تو 3 سال تو انہیں لگ جانے. تو میں آپ کو آلریڈی ایک چیز یعنی بتا چکا ہوں، ڈیفینیٹلی اس میں ان کو خان صاحب کو کافی سیریس جو ہے نا طریقے سے یعنی سزا مل سکتی ہے. کم سے کم جو ہے یعنی وہ 7 سال یا اس سے زیادہ سزا بھی ہو سکتی ہے. تو ڈیفینیٹلی اس کا مطلب کہ یہ جناب کہ اگر 2.5-3 سال اس پروسیس میں لگنے ہیں، جو وہ نوبت نہیں آئے گی. اور یعنی میں جیسے آپ کو تقریباً 3 ماہ پہلے یہ بتا چکا ہوں کہ الیکشنز کے بعد جب الیکٹڈ گورنمنٹ آ جائے گی، اور یہ میں نے اس وقت آپ کو یہ بھی کہا تھا کہ کچھ معاملات ہیں کہ یہ فیصلے میاں نواز شریف صاحب نے کرنے ہیں. تو میں آپ کو پھر یہ اندر کی خبر بتا رہا ہوں کہ جب حکومت بن جانی ہے تو خان صاحب کی جو رہائی وہ ضرور ہوگی جناب، ضرور ہوئے گی. اور وہ وہی والا جو میں کہتا ہوں نا، ایک اڑن پٹولا آئے گا اور پھر اچانک وہ لے جائے گا. جی اگلا پوائنٹ، شیخ رشید صاحب جناب واقعی موضوع بن گئے. یہ وہی شیخ رشید صاحب جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا جناب، جلاؤ گراؤ، جلا دو، مار دو، یہ کر لو، وہ کر لو، انقلاب، وہ جو نعرے لگایا کرتے تھے. پھر کہا کرتے تھے جی کا داروں نے ستو پیے ہو گئے. اچھا وہی والے شیخ رشید صاحب جو ہے کل جناب ایسے بھیگی بلی وہ بنے ہوئے تھے، یقین کیجئے کہ مجھے ترس بھی آیا. دیکھیں اگر آپ نے اچھے کرم کیے ہوں، آپ کا کریکٹر ٹھیک رہا ہو، اور جو چیف جسٹس آف پاکستان کے ریمارکس تھے کہ آپ کے عوامل نے ریاست پاکستان کو نقصان پہنچایا، تے جو بھی آدمی سمجھدار ہے وہ واسطے تے بہت بڑی گل سی. اور وہاں پر پھر جو بیچارے شیخ صاحب، جس طرح وہ ہمارے بھائی ہیں اسد علی طور صاحب اور 1-2 اور صحافی، بس اللہ انہاں کو بچاوے سیاستدانوں نوں، کیوں بڑے سچے کھرے اور سچے لوگ ہیں. یہ پھر سوال پوچھتے ہیں کوڑے
ٹھیک ہے جی. پھر تو جواب ڈیفینیٹلی بس دور سوال کر رہا ہو تو جواب ذرا میں سمجھتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو بڑا بلنٹ سمجھتا ہوں. تو مجھے پتا کہ ایسی پرسنالٹی کے سامنے تے جناب تسی پھر دوڑو گے تو بیچارے شیخ صاحب سن جنہاں کول نہ علم نہ تاریخ, صرف بڑکاں تے پھر آگے نہیں چلتے. جس طرح کہ انہوں نے پھر یعنی سوال و جواب دیے, میں نے سب کو معاف کر دیا, جنہوں نے میرے ساتھ زیادتی بھی کی فلاں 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 کچھ چیزوں کی وہ خاموشی کے ساتھ میرے خیال میں تصدیق بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کے متعلق تو جناب گو مگو کیوں یہاں پر پھر وہ شہری شیخ ہیں نا, انہوں پتہ جی اگر میں نے اب کوئی واضح گل کرتی تو جڑے پی ٹی آئی تھے ہوں میرے کو تھوڑے بہت ووٹ پینے وہ بھی نہیں پین گے تو سیٹ تو خیر ویسے ہی کوئی نہیں. تو شیخ صاحب کا بھی جو سیاسی کیریئر ہے وہ فار ایور اینڈ پہ ہو چکا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ کے بعد تسی انہوں نے الیکشن ہونے کے بعد دیکھو گے یہ تو ٹی وی سکرینوں تو بھی نظر نہیں آن گے. یہ وہ کرنا شجر ممنون جو ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ ریاست کے لیے وہ ہیں. بس اللہ تعالیٰ سیاسی گدوں سے پاکستان کو بچائے جناب. تو جناب سائفر کا کیس ہے جناب بڑی ریپڈلی آگے جا رہا ہے اور بچت بھی گنجائش نشتہ بچت وہی ہونی ہے جی میاں صاحب کی حکومت آنی ہے یا جو بھی حکومت آنی ہے تو اس وقت پھر فیصلہ ہونا ہے. اور پھر اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر دیجیے, بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجیے. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر پاکستان پر بچے بچے بالکل پر اپنا کرم کرے, فضل کرے, ہمیں دستور پاکستان پر چلنے کی توفیق دے. انشاءاللہ ملیں گے یہ اگلے ولاگ میں ایک اور زبردست خبر کے ساتھ.